حضبرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم، اس ٹائم میں موجود ہوں اپنے اسٹوڈیو آشیانہ ٹی وی اسکالن میں. میرے ساتھ موجود ہیں آشیانہ ٹی وی اسکالن کے چیئرمین جناب جاوید اقبال عوان صاحب. ہم ان سے پوچھتے ہیں اور ان مبارکباد پیش کرتے ہیں نیا چینل شروع کرنے کے لیے، اور ان سے پوچھتے ہیں کہ کیا کیا ایکٹیویٹیز چینل میں ہوں گی. جناب جاوید اقبال صاحب، آپ کو بہت بہت مبارکباد. بہت بہت شکریہ وارسی صاحب، آپ کی حوصلہ افزائی ہمیں چاہیے ہوگی. آپ تو چینل کے بارے میں آپ نے مبارکباد دی، تو خیر مبارک. یہ چینل کی یہاں اسکاٹلینڈ میں ضرورت تھی، تو اس ضرورت کو مد نظر رکھتے ہوئے ہم نے سوچا کہ اپنے بھائیوں، ایشین بھائیوں، پاکستانی بھائیوں کی کسی طریقے سے اگر زندگی میں کوئی سہولت آ سکتی ہے تو ہم سمجھیں گے کہ چینل کامیاب ہو گیا ہے. ایک بھی ذرا بھی کوئی زندگی میں آسانی آ گئی تو ہم سمجھیں گے کہ چینل کا مقصد جو ہے وہ پورا ہو گیا ہے. جاوید صاحب، اس چینل میں مختلف پروگرام مذہبی اور سیاسی، کیا اور یہ 24 آور کرنے کا ارادہ ہے؟ فی الحال تو انشاءاللہ ہم اسے چند گھنٹوں سے شروع کریں گے، تو کیونکہ پروگرام بنانے میں کافی وقت لگتا ہے، تو آہستہ آہستہ گریجولی ہم اس کی جو دورانیہ ہے وہ بڑھاتے جائیں گے انشاءاللہ. تو اس میں مذہبی پروگرام بھی ہوں گے، انٹرٹینمنٹ کے اور ہر طرح کے بچوں کے پروگرام ہوں گے انشاءاللہ. ہم ہر کمیونٹی کو ہر طرح سے خوش کرنے کی کوشش کریں گے. بہت شکریہ جناب جاوید اقبال عوان صاحب، چیئرمین آشیانہ ٹی وی اسکاٹلینڈ. ملک خالد وارسی، آشیانہ ٹی وی اسکاٹلینڈ.